अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए वीडियो लेकर आया हूँ इंटरव्यू के बारे में। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह आप एक इंटरव्यू में अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। ये वीडियो मैंने ख़ास तौर पर आइम साइंसेज इंटरव्यू के लिए बनाई है, लेकिन आप इसको जनरलाइज कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो एजेंडा के ऊपर आते हैं। हम इस वीडियो में 4 चीज़ों के ऊपर डिस्कशन करेंगे। 4 पार्ट्स ऑफ द इंटरव्यू, आइम साइंसेज इंटरव्यू, डूज एंड डोंट्स ऑफ द इंटरव्यू, रिसर्च अबाउट इंटरव्यू। तो चलिए हम सबसे पहले बात करेंगे कि द 4 पार्ट्स ऑफ इंटरव्यू। इंटरव्यू के 4 अहम हिस्से होते हैं। तो व्हाट यू शुड डू बिफोर द इंटरव्यू, द स्टार्ट ऑफ द इंटरव्यू, ड्यूरिंग द मिडल ऑफ द इंटरव्यू एंड एट द एंड ऑफ द इंटरव्यू। तो हम बारी बारी एक चीज़ को आगे डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि बिफोर द इंटरव्यू, यानी कि इंटरव्यू से पहले आपने क्या करना है। अब जब आप आइम साइंसेज के लिए आ रहे हैं इंटरव्यू देने के लिए, तो आपने सबसे पहले आइम साइंसेज के बारे में जानना है कि आइम साइंसेज कितने प्रोग्राम्स ऑफर करती हैं, इट्स कोलैबोरेशन विद नेशनल एंड इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस, यूनिवर्सिटीज़ और कंपनीज़ के साथ। इसके अलावा HEC रैंकिंग क्या है आइम साइंसेज की, फैकल्टी के बारे में जानें और स्टूडेंट्स प्लेसमेंट इन द मार्केट। इसके अलावा आपने इंटरव्यू में 30-40 मिनट पहले पहुंचना है आइम साइंसेज। ड्रेस के लिए सिंपल कोड ऑफ कंडक्ट्स है कि आपने हेयर शुड बी योर क्लीन एंड कॉम्ड, फिंगर नेल्स मस्ट बी क्लीन विथ नो नेल पॉलिश। नेल पॉलिश आपने यूज़ नहीं करनी, खासतौर पर फीमेल्स के लिए। परफ्यूम और आफ्टर शेव आपने बिल्कुल मिनिमम रखना है और अपने टूथ ब्रश वगैरह करना है। साथ में अपने ड्यूडेंट्स को ज़रूर इस्तेमाल करना है। वमेन कोई भी डिसेंट ड्रेस पहन सकती है, लेकिन स्पेसिफिकली आप लोग कोशिश करें कि ज़्यादा बोल्ड ड्रेस या लाउड ड्रेस ना पहने। साथ में कोशिश करें नेल पॉलिश या ज्वेलरी वगैरह ज़्यादा यूज़ ना करें। दुपट्टा भी आप पहन सकती हैं अगर आप चाहती हैं तो। और इसके अलावा मेन के लिए ये है कि आप लोग पैंट्स पहने, लेकिन जीन्स को अवॉइड करें। बाकी कलर्ड शर्ट और टाई वगैरह आप पहन सकते हैं। और अगर आप कपड़ों में आना चाहते हैं तो फिर आप कपड़ों के साथ या तो पेशावरी चप्पल या फिर शूज़ यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, अब आते हैं कि द स्टार्ट ऑफ द इंटरव्यू, यानी कि इंटरव्यू के स्टार्ट में आपने क्या करना है। सबसे पहले जब आप इंटरव्यू रूम में चले जाते हैं तो आपने इजाज़त मांगनी है कि मैं अंदर आ सकता हूँ। फिर आप जब अंदर चले जाते हैं आपने सबसे पहले सलाम करना है और फिर उधर आपके लिए एक चेयर रखा होता है। आपने वेट करना है कि आपको इंटरव्यूअर सीट ऑफ़र करे। अगर इंटरव्यूअर ने आपको कुछ सेकंड बाद सीट ऑफ़र नहीं किया और आपको लगता है कि वो बिज़ी है, तो फिर आप उनसे पूछ सकते हैं। रिमेंबर, यू आर सेलिंग योर सेल्फ। तो आपने बहुत ज़्यादा चीज़ों का ख्याल रखना है, यानी कि आपने पॉजिटिव रहना है। साथ में अपने इंटरव्यूअर को मौका देना है कि वो इंटरव्यू को लीड करे। अब आते हैं डोंट्स के ऊपर कि आपने किन चीज़ों को अवॉइड करना है, यानी कि आप स्मोक ऑफ कोर्स नहीं कर सकते, च्युइंग गम को आपने किसी को कर्स नहीं करना, स्लाउच यानी कि आपने बड़ी लेज़ी पोजीशन में नहीं बैठना, अपने पोस्चर का बड़ा ख्याल रखना है, बिल्कुल स्ट्रेट सीधा बैठ जाएं। और अपने हैंड्स और बाकी पेन्स के साथ या रिंग्स के साथ नहीं खेलना, टाई वगैरह को बार बार नहीं सही करना। तो आपने इन चीज़ों के साथ ख्याल रखना है, क्योंकि ये चीज़ें बड़ी काउंट होती हैं। अब नेक्स्ट हमारे पास है कि आपने इंटरव्यू के मिडल में क्या करना है, यानी कि जब आपकी इंटरव्यू के क्वेश्चन आंसर स्टार्ट हो जाते हैं तो आपने इंटरव्यू में अपने पोस्चर का ख्याल रखना, बॉडी लैंग्वेज का अपने ख्याल रखना है, अपने पॉजिटिव रहना है, यानी कि जो भी क्वेश्चंस इंटरव्यूअर आपसे पूछता है तो आपने पॉजिटिव वे में उसको आंसर करना है। अगर आपको कहीं लगता है कि आप इस क्वेश्चंस को नहीं समझते या आपने इंटरव्यूअर के क्वेश्चंस को नहीं समझा, तो आप इंटरव्यूअर से पूछ सकते हैं पोलाइट वे में कि आप दोबारा इसको एक्सप्लेन करें। और इसके अलावा आपने येस और नो में सिंपली आंसर नहीं करने, बल्कि आपने डिटेल्स देने हैं, आपने एग्जाम्पल्स देने हैं अपने आंसर्स में। और आपने इंटरव्यूअर को बहुत ज़्यादा अटेंटिवली सुनना है। जो इंटरव्यूअर आपसे क्वेश्चंस पूछता है तो आपने स्पेसिफिकली उनको देखना है। फिर अगर आप आंसर करते हैं तो फिर आप कोशिश करें कि पैनल में 4-5 बंदे बैठे हुए हैं तो आपने सबको फिर देखना है, यानी कि आई कांटेक्ट आपने एक बंदे पे नहीं रखनी। अब डोंट्स के ऊपर आते हैं कि आपने अपनी वीकनेसेस को एम्फसाइज नहीं करना, आपने अपने नेगेटिव एट्रीब्यूट्स लाइक पुअर अटेंडेंस, ग्रेड्स एक्सेट्रा के ऊपर फोकस नहीं करना, अपनी फॉर्मर कॉलेज या स्कूल को क्रिटिसाइज नहीं करना,
اپنے پرسنل ایشوز کو ڈسکس نہیں کرنا. تو آپ نے ان چیزوں کا خیال رکھنا ہے کیونکہ یہ بھی بڑی کاؤنٹ ہوتی ہیں. اب نیکسٹ ہمارے پاس ہے کہ آپ نے انٹرویو کے اینڈ میں کیا کرنا ہے. جب آپ کے کویشچن آنسر ختم ہو جاتے ہیں اور انٹرویور نے آپ کو ایک سگنل دے دیا کہ اب آپ کی انٹرویو ختم ہو گئی, تو آپ پھر کوشش کریں کہ کوئی کویشچن وغیرہ آپ کا ہو تو وہ پوچھیں, اور اگر کویشچن نہیں ہے تو پھر آپ سمپلی تھینک یو کہیں. اگر ایک بندے سے زیادہ 2-3 بندے ہیں تو پھر آپ سب کو کہیں کہ تھینک یو آل, یا پھر اگر ادھر میم بیٹھی ہوئی ہیں تو پھر آپ نے میم کو بھی تھینک یو بولنا ہے کہ تھینک یو سر اینڈ تھینک یو میم. اچھا, اگر آپ کو وہ الاؤ کرتے ہیں تو پھر آپ ہینڈ شیک بھی کر سکتے ہیں. الاؤ کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ وہ اس موڈ میں ہے کہ وہ آپ سے ہاتھ ملانا چاہتے ہیں, یا وہ انہوں نے کافی اسپیس نہیں رکھا ہوا ہے انٹرویور کا جو ڈیسک ہے اور آپ کا جو سیٹ ہے, تو پھر آپ ہینڈ شیک کر سکتے ہیں. اب نیکسٹ ہمارے پاس ہے وہ کویسچن جو کہ انٹرویور آپ سے پوچھ سکتا ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ تمام کویسچن جو میں نے یہاں پہ لکھے ہیں یہ آپ سے پوچھے, لیکن پروبیبلٹی ہے کہ اس طرح کے کویسچنز یا اس سے ریلیونٹ کویسچنز آپ سے پوچھ سکتے ہیں. لائک ٹیل می اباؤٹ یور سیلف, واٹ آر یور شارٹ رینج اینڈ لانگ رینج کیریئر گولز. زیادہ تر یہی کویسچنز پوچھتے ہیں. کیریئر کے بارے میں بتائے, آپ کی اسٹرینتھس اینڈ ویکنیسز کیا ہیں, ہاؤ وڈ یو ڈسکرائب یور سیلف, یا دوسرا بندہ آپ کو کس طرح ڈسکرائب کرے گا, اینڈ وائی وی شوڈ سلیکٹ یو. اور اس کے علاوہ آپ کس طرح ہمارے انسٹیٹیوٹ میں کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں, یا آپ آگے کیا بننا چاہتے ہیں, یا آپ پریشر میں کس طرح کام کرتے ہیں. تو آپ نے کوشش کرنا ہے کہ یہ تمام کویشچنز آپ ایک پیج پہ لکھ لیں اور آپ نے ان کو آنسرز کرنے ہیں, تاکہ آپ کی پریکٹس ہو جائے, آپ کو پتہ لگے کہ میں انٹرویو میں کس طرح کے آنسر کروں گا ان کویشچنز کو, کیونکہ وہ آپ سے اسی طرح کے کویشچنز پوچھتے ہیں یا ریلیونٹ. اب نیکسٹ ہمارے پاس ہیں کہ وہ کویشچن جو کہ آپ کیونکہ آپ کو یہ حق حاصل ہے کہ آپ انٹرویو سے کویشچن پوچھیں آخر میں جب آپ کی انٹرویو ختم ہو جاتی ہے تو آپ کو یوزلی انٹرویور آپ سے پوچھے گا کہ اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں. تو زیادہ تر اسٹوڈنٹس یہ کرتے ہیں کہ وہ کوئی سوال نہیں پوچھتے, اور اس کا بڑا برا اثر ہوتا ہے, کیونکہ انٹرویور کو لگتا ہے کہ یہ بس جان چھڑانا چاہتے ہیں کہ جلدی ان کی انٹرویو ختم ہو جائے. لیکن آپ کوشش کریں کہ آپ انٹرویور سے سوالات پوچھیں. تو آپ اس طرح کے کویشچن پوچھ سکتے ہیں, لائک کہ واٹ آر دا کیریئر اپرچونیٹیز فار سم ون انٹرنگ دس انسٹیٹیوٹ, یا what kind of orientation and training session is available for the new student, یا آپ لوگ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں اسٹوڈنٹ سے, یا اس کے علاوہ آپ کو کریکولر ایکٹیویٹیز کے بارے میں پوچھ سکتے ہیں, یا آپ باقی بھی کویشچنز ریلیونٹ ٹو یو اینڈ دا انسٹیٹیوٹ آپ پوچھ سکتے ہیں. تو یہ ایک بڑا اچھا امپریشن کریٹ کرتی ہیں اگر آپ کویشچن پوچھیں. اچھا, اب آتے ہیں کہ وائی پیپل آر ناٹ سلیکٹڈ اور ہائرڈ. لوگ سلیکٹ کیوں نہیں ہوتے یا ہائر کیوں نہیں ہوتے, اس کے اوپر آگے میں آپ لوگوں کے ساتھ ایک ریسرچ شیئر کرتا ہوں, لیکن یہ کچھ پوائنٹس ہیں کہ جس کی وجہ سے لوگ سلیکٹ نہیں ہو پاتے یا ہائر نہیں ہوتے. تو آپ کوشش کریں کہ ان چیزوں کو دیکھیں کہ آپ پھر آگے جا کے انٹرویو میں ان چیزوں کو اچھی طریقے سے پرفارم کریں, کیونکہ یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ زیادہ تر کاؤنٹ ہوتی ہیں. اب آتے ہیں جو سب سے اہم پوائنٹ ہے کہ ریسرچ کیا کہتی ہے انٹرویو کے بارے میں. تو ایک ریسرچ کے مطابق کسی بھی انٹرویو میں 40% کاؤنٹ ہوتا ہے اپلیکینٹ کا ایٹیٹیوڈ, کہ وہ اپلیکینٹ کا ایٹیٹیوڈ کیا ہے. ایک پازیٹیو وے میں چیزوں کو لے کے جاتا ہے, چیزوں کو آنسر کرتا ہے, انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کرتا ہے, یا وہ نیگیٹو وے میں. تو آپ کوشش کریں کہ پازیٹیو وے میں اپنے ایٹیٹیوڈ ڈیولپ کرے اور پازیٹیو وے میں تمام کویشچنس کو آنسر کرے. اپیئرنس بڑا امپورٹنٹ ہے, اور ہم زیادہ تر اس کے اوپر فوکس نہیں کرتے, کیونکہ زیادہ تر لوگوں کا یہ خیال ہوتا ہے کہ اب بس آپ میں نالج ہو تو آپ آگے جا سکتے ہیں, یہ اپیئرنس وغیرہ یہ سیکنڈری چیزیں ہیں. لیکن یہ ایسا نہیں ہے, کیونکہ یہ آپ کا فرسٹ امپریشن ہے. تو آپ نے فرسٹ امپریشن میں اپنے انٹرویور کو امپریس کرنا ہے, تو آپ اپیئرنس کا بڑا خیال رکھیں. کمیونیکیشن سکلز آپ کی کاؤنٹ ہوتی ہیں 25%, تو آپ نے اپنی کمیونیکیشن سکلز کے اوپر بھی کام کرنا ہے کہ آپ نے کس طرح اپنی بات کو کنوے کرنا ہے. ساتھ میں آپ یہ کوشش کریں کہ آپ اپنی ٹون کو کس طرح مینٹین رکھیں, زیادہ تیز نہ بولے, زیادہ سلو بھی نہ بولے, کانفیڈنٹ رہے اور پازیٹیو رہے. ان آخر میں جاب کوالیفیکیشن, یعنی کہ جس پوزیشن کے لیے آپ اپلائی کر رہے ہیں یا انٹرویو آپ کی ہو رہی ہے, تو اس کے لیے جو جاب کوالیفیکیشن ہے وہ صرف 10% ہے, یعنی کہ سب سے کم. اور ہماری کوشش زیادہ تر یہ رہتی ہے کہ ہم زیادہ تر فوکس
جاب کوالیفیکیشن پہ کرتے ہیں، لیکن ہم ایٹیٹیوڈ، کمیونیکیشن سکلز یا اپیئرنس کے اوپر بالکل فوکس ہی نہیں کرتے. تو یہ ایک ریسرچ ہے، تو آپ کوشش کریں کہ اس کو پریکٹس کریں کہ آپ نے آنسرس کس طرح دینے ہیں. آپ نے اپنے بارے میں جانے پہلے کہ آپ کون ہیں، کیا بننا چاہتے ہیں، کیا کرنا چاہتے ہیں. آپ میں ویکنیسز بھی ہو سکتی ہیں، ہر ایک بندے میں ہوتی ہیں، تو آپ کوشش کریں کہ ان کو بھی ایک پازیٹیو وے میں ایکسپلین کریں. تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، اور اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں. اینڈ تھینک یو سو مچ فار لسننگ می اپ ٹو دا لاسٹ سیکنڈ، اینڈ سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو.